फातिमा का वाकया सुनाऊं। गरीबी है, कपड़े पर पैबंद लगे हैं और शादी हो रही मदीने में। किसकी शादी हो रही? यहूदिया लड़की की शादी, और बड़े धूमधाम से शादी। यहूदी तमाम औरतों को बुलाया गया और खाना भी बनाया गया, बड़ी धूमधाम से शादी हो रही। अचानक उन औरतों ने एक मशवरा किया। भाई सुनना, अचानक उन औरतों का एक मशवरा। क्या मशवरा हुआ? वो जिसकी शादी हो रही थी ना, कौन? यहूदिया लड़की। उसको क्या कहा कि तू एक काम कर, तू भी उठ, हम लोग भी चलते हैं, हम फातिमा के घर पर जावे और फातिमा को दावत देवे कि तू शादी में आ। और फातिमा जब शादी में आएगी तो हमारे तो कपड़े चमकते चमकते दमकते दमकते, और फातिमा जब आएगी तो फटे पुराने कपड़े, तो हम फिर उनको छेड़ेंगे और फातिमा को कहेंगे जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है। नाऊज़ु बिल्लाह। हम क्या कहेंगे? फातिमा जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है, तेरा खानदान भी गरीब है। तो ऐसे गरीब खानदान में आने की क्या जरूरत है? इस तरीके से किसको सताएंगे भाई? किसको सताएंगे भाई? बहुत खतरनाक प्लानिंग थी, ठीक है नहीं? प्लानिंग भाई बहुत खतरनाक प्लानिंग। अब मामला क्या हुआ? ये यहूदिया लड़की उठी। भाई सुनना, ये यहूदिया लड़की उठी और उसके साथ दूसरी औरतें भी चले हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर पर। किनके घर पर पहुंचे? हजरत फातिमा बेचारी घर में आटे का काम कर रही, चक्की पीसने का काम कर रही। अब ये सारी औरतें ने आके छोटा सा फातिमा का झोपड़ा, पूरे झोपड़े को घेर लिया और कहा, बहुत तारीफ की, कहा कि तू तो मोहम्मद की बेटी है, तू तो नबी की बेटी है, और तू तो इतने बड़े शख्स की बेटी है, और जब शख्स बड़ा होगा तो बेटी भी बहुत ऊंची होगी, तुझे तो हमारी शादी में आना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा। हजरत फातिमा बार बार कहती कि नहीं, मुझे मत कहो, मैं नहीं आऊंगी, मैं दुआ देती हूँ अल्लाह मियाँ बीवी में खूब बरकत देवे, अल्लाह तुम्हारे जोड़े को सलामत रखे, लेकिन मुझे मत बुलाओ। औरतों ने बहुत जबरदस्ती की। क्यों? इसलिए कि इनको तो मजाक उड़ानी थी, बहुत जबरदस्ती की। अब बेचारी फातिमा करती तो क्या करती? कहा ठीक है तुम जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आ रही हूँ। अब सारी औरतें चली गई। अब हजरत फातिमा घर में बैठ के, भाई घर में बैठ के रो रही है, जाऊं तो कैसे जाऊं, मेरे तो कपड़े भी फटे पुराने। भाई पुराने कपड़े, फटे कपड़े, पैबंद लगाए कपड़े, किसी जगह पर चमड़े का पैबंद लगा, किसी जगह छालों का पैबंद लगा। ये ऐसे हाल में मैं शादी में जाऊंगी तो लोग क्या कहेंगे? अगर फातिमा अभी रो रही है, मेरे दोस्तों कहो सुभान अल्लाह। दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, दरवाजे पर किसी ने, हदीस में लिखा तरकल बाबा अहदुन, किसी ने दरवाजा खटखटाया। रोते रोते फातिमा ने पूछा मंजिल बाब, मेरे दरवाजे पर कौन है? बाहर से आवाज आई, अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा है। अरे कौन आ गए? कहो सुभान अल्लाह। अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस फातिमा उठी कि मेरा अब्बा आ गए, चलो मेरे अब्बा से ही पूछूं कि क्या करना। भाई बेटी मशवरा लेवे ना अब्बा से। कहते उठी और जल्दी से दरवाजा खोला। दरवाजा खोला तो फातिमा कहती मेरी तो अक्ल हैरान, मेरे नबी के हाथ में जो कपड़ा था, कसम खुदा की ऐसा कपड़ा मैंने कभी देखा नहीं था। फातिमा फरमाती वो ऐसा कपड़ा था कि मेरे नबी के हाथ में था और उसकी चमक पहले आसमान पर मालूम हो रही थी। अरे कहो ना अल्लाह अकबर, कैसा कपड़ा लेकर अल्लाह के रसूल। हजरत फातिमा फरमाती थोड़ी देर तक तो मैं सन्नाटे में आ गई कि मेरे अब्बा और ये कपड़ा और ऐसा चमकता जिसकी चमक पहले आसमान पर। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा, बेटी फातिमा मुझे घर में तो बुला। भाई तू तो यहीं दरवाजे पर ठहर गई, मुझे घर में तो बुला। हजरत फातिमा ने कहा, अब्बा माफ करना, लेकिन मुझे समझ में नहीं आता ये कपड़ा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ए बेटी फातिमा ये कपड़ा पहन के उस निकाह में चली जा, ये कपड़ा पहन के उस निकाह में। तो फातिमा ने कहा, अब्बा पहन के जाऊंगी, लेकिन इसकी चमक दमक तो मेरा झोपड़ा रोशन हो गया, ये कपड़ा है कहां से? तो हमारे नबी ने फरमाया, ए फातिमा थोड़ी देर पहले ये कपड़ा मुझे जिब्राइल ने दिया और जिब्राइल ने कहा ये कपड़ा अल्लाह ने दिया और अल्लाह ने फरमाया कि ये तो जन्नत का कपड़ा मैंने जमीन पर उतारा है। कौन सा कपड़ा? अब बताओ जन्नत का कपड़ा होगा कि नहीं? उसकी चमक दमक कोई सुन सकता? अरे कहो ना सुन सकता? जन्नत की तो कोई भी नेमत को कोई सुन नहीं सकता। क्या फरमाया हमारे नबी ने? फरमाया आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जन्नत के बारे में हमारे नबी फरमाते दुआ करो अल्लाह हमको भी ले जावे। भाई अल्लाह सबको जन्नत में ले जावे। दुआ करो अल्लाह ने जैसे इस रात को हुसैन की मोहब्बत में यहां बिठाया, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी इसी तरह बिठा देवे। जन्नत की नेमत हमारे नबी ने क्या फरमाया? जन्नत कैसी है? माला सुभान अल्लाह, साथ में कहो भाई सुभान अल्लाह। जन्नत क्या है? मालाइनुन रात, किसी आंखों ने देखा, जोर से, किसी आंखों ने देखा, वला उज़ुनुन समिआ, किसी कानों ने सुना, वला हमारे नबी ने फरमाया जन्नत वो है किसी दिल ने उसके बारे में सोचा भी नहीं है।
अल्लाह अकबर, वो जन्नत का कपड़ा कैसा कपड़ा होगा, पूरा जोकड़ा रोशन। अब हजरत फातिमा ने वो कपड़ा पहना। भाई सुनना, हजरत फातिमा ने वो कपड़ा, वो सारी यहूदी औरतें इंतजार कर रही कि कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे। उनको क्या मालूम, जमीन पर तुम प्लानिंग करते हो, आसमान पर अल्लाह प्लानिंग करता है। मैं तो सबको कहना चाहता हूं, जो जमीन पर मुसलमानों के खिलाफ प्लानिंग करते हैं, तेरी प्लानिंग 2-4 दिन की होगी, तू जमीन पर करता, ऊपर वाले की प्लानिंग का कोई मुकाबला नहीं। क्या कहा कुरान ने, कहा कुरान कहता, इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिऊहुम। और एक जगह अल्लाह क्या कहते हैं, वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह कहता तुम जमीन पर प्लानिंग करो, तुम्हारी अकल तुम्हारी तरह, और मैं प्लानिंग करूंगा। और अल्लाह की जात इतनी बुलंद, तो अल्लाह की समझ और अल्लाह तबारक व तआला का फैसला, भाई अल्लाह के फैसले से कम कोई फैसला हो सकता? अल्लाह का फैसला सबसे ऊंचा फैसला। तो मेरे दोस्तों, अब वो यहूदी औरतें इंतजार कर रही, अभी फातिमा आवे, अभी फातिमा आवे के मजाक उड़ावे। अचानक उन औरतों ने देखा कुछ रास्ते चमक रहे। भाई रास्ते क्या हो रहे? तो सब औरतों को बुलाया कि भाई ये शादी है, शादी के सारी चमक तो अंदर है, ये बाहर क्यों चमक रहा? भाई दाईं तरफ का रास्ता चमक रहा, ये चमक रहा, ये चमक रहा। थोड़ी देर में देखा कि फातिमा आ रही, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही है, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही। और फातिमा आगे बढ़ती गई और चमक दमक और खुशबू ऐसी बढ़ती गई कि सारी औरतें हैरान। और औरतों में वैसे भी कपड़े की लालच होती है, अरे होती कि नहीं होती? इसका 3000 का तो मेरा 4000 का, इसका 4000 का तो मेरा 5000 का। मेरे दोस्तों, कपड़े के पीछे शोहर का सत्यानाश निकल जाता है। अरे होता कि नहीं होता? अब सारी औरतें एक दूसरे का कपड़ा देखती कि भाई तेरे कपड़े में तो वो चीज ही नहीं, वो फातिमा का कपड़ा तो देख। थोड़ी देर में औरतों ने फैसला किया कि हमारा कपड़ा इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं होगा, इसलिए तुम्हारा जमीन का है वो आसमान का, तुम्हारा अपना बनाया हुआ वो, तुम्हारा तो कोई दर्जी ने बनाया होगा, कोई मिल में बना होगा, और वो तो अल्लाह की जन्नत में बना। अब हजरत फातिमा जब आई, आकर बैठ गए हजरत फातिमा, तो हजरत फातिमा ने देखी कि कोई बात करने को तैयार नहीं, अरे कोई बात करने को तैयार नहीं, सब कपड़े को देख रहे। औरतों की आदत होती कपड़े को छूकर, भाई ये कहां से आया? तो कहा ये फला स्टोर में से आया। तो दूसरे दिन अपने शोहर को कहा तू तो मुझे घटिया जगह लेके जाता, वो देख वो कितने बड़े स्टोर से कपड़ा लेकर आई। ये औरतों की एक सिफत है। भाई यहाँ माँ बहनें सुनती होगी, मैं बुराई करना नहीं चाहता, लेकिन एक बात बताता हूँ, और ये मेरे घर की बात नहीं, मेरे घर की बात होती तो मुझे उठा के फेंक देते, लेकिन मेरे दोस्तों मेरे नबी की बात है कि एक औरत शोहर के घर में रहती है, सुनना, एक औरत शोहर के घर में रहती है, 25 साल रहती, 50 साल रहती, और सुख ही सुख है। भाई थोड़ा 19-20 तो सब घर में होता, भाई वो तो सब घर में होता, लेकिन औरत को सुख ही सुख मिला। एक दिन अगर शोहर ने कपड़ा नहीं लाया तो कहेगी 25 साल हो गए मैंने घर में सुख कभी नहीं देखा। हमारे नबी फरमाते इससे बढ़कर कोई नाशुक्री नहीं हो सकती। भाई बहुत नाकदरी, बहुत नाकदरी। और अब तो जैसे हम लोगों ने दाढ़ी का मजाक बनाया ना, ये औरतें पर्दे का मजाक बनाती, घर से निकली तो पर्दे में, और वहां स्कूटर पे पहुंची तो पर्दा डिक्की में। ये क्या मामला? रात को अपने शोहर के साथ कहीं नहर किनारे, कहीं दरिया किनारे गई तो वहां पर्दा। भाई ये मजाक करने की क्या जरूरत है? कल कयामत में फातिमा पूछेगी ना, अरे पूछेगी नहीं पूछेगी कि तुझे मजाक करने के लिए मेरे नबी की शरीयत मिली थी? अरे है कि नहीं, ये हो रहा कि नहीं हो रहा है? खैर हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब जन्नत के कपड़े में आ गई, सारी औरतों में सन्नाटा, कोई पूछने को तैयार नहीं। बहुत देर के बाद चंद औरतों ने कहा कि फातिमा ये तो बता कपड़ा कहां से आया, आज बता दे ये कपड़ा कहां से आया, इसलिए कि ये दुनिया की मार्केट में तो मिल ही नहीं सकता, ये कपड़ा दुनिया की मार्केट में मिल ही नहीं सकता, बता ये कपड़ा कहां से आया? दुनिया के बड़े से बड़ा हीरा लगाओ, लेकिन कपड़ा चमकेगा, जमीन तो नहीं चमकेगी, जमीन तो नहीं चमकेगी, ये आया कहां से? इसलिए मेरे दोस्तों देखा होगा हर कपड़े वाला ट्यूबलाइट खोली रखता है, दिन दहाड़े ट्यूबलाइट खोली, बिल आए तो आए लेकिन कपड़ा चमकना चाहिए तो ही लेगा, है ना? ऐसा होता कि नहीं होता? तो लोगों ने कहा कि फातिमा अगर हीरे का भी कपड़ा होता तो कपड़ा चमकता, तू तो जमीन चमका रही। हज़रत फातिमा की आंखों में आंसू आए, कहा कि ये कपड़ा मेरा अब्बा लेकर आए। मेरे दोस्तों थोड़ी देर के लिए बताना, मैं भी बहुत बोलते वक्त मुझे भी बहुत अजीब अजीब लगता, लेकिन आपको आज प्यार मोहब्बत से एक बात पूछता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरे और आपके घर में अगर जनाजा रखा हो, अगर हमारी माँ का या अब्बा का, दादा का, दादी का ये जनाजा सामने रखा हो, बताओ मेरे दोस्तों उस वक्त हम खाना खाएंगे? अरे सब बोलो, ईमान से बोलो, खाना खाएंगे? हमको कोई चीज़ अच्छी लगेगी मेरे दोस्तों ने? क्यों? इसलिए कि मेरी माँ मुझे छोड़ के चली गई, मेरा अब्बा मुझे छोड़ के चला गया, मेरा दादा मुझे छोड़ के चला गया। मेरे दोस्तों आप अपने दिल पे हाथ रखकर बताओ कि वो पीर का दिन
اور صبح کا وقت, وہ پیر کا دن اور صبح کا وقت, اور وہ گھڑی جب آئی جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک جنازہ رکھا ہوا. بھائی مسجد نبوی میں ہمارے نبی کا مبارک جنازہ رکھا ہوا اور چاروں طرف صحابہ بیٹھے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے دوست, ایمان کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ صحابہ کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ میرے دوستو, اس سے کہ ہم اپنی ماں کا جنازہ نہیں دیکھ سکتے, ابا کا جنازہ دیکھتے تو پریشان ہو جاتے, دادا دادی کا جنازہ دیکھتے تو پریشان ہو جاتے. میرے دوستو, اللہ کی قسم صحابہ ماں سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے, اپنے ابا سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے, اپنے گھر والوں سے زیادہ نبی سے محبت کرتے. ارے میرے دوستو, صحابہ کی محبت, بھائی سب کہہ دو اللہ اکبر. میرے دوستو, صحابہ کی محبت ایسی محبت تھی, ایسی کوٹ کوٹ کر, اور نبی کی محبت میں ڈوبے ہوئے تھے کہ میرے دوستو حضرت عبداللہ ابن زید ایک صحابی ہے, حضرت عبداللہ ابن زید, خبر ملی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. دونوں ہاتھ اٹھائے, کہا اللہ مجھ کو اندھا بنا دے. کیا دعا مانگی؟ اللہ مجھ کو اندھا بنا دے, اللہ مجھ کو اندھا بنا دے. اندھے ہو گئے. کسی نے کہا یہ کیا؟ کہا ان آنکھوں سے نبی کو دیکھا کرتا تھا, اب نبی نہ رہے تو آنکھوں کی کیا ضرورت ہے؟ او میرے پیاروں, کیا محبت ہوگی. پھر کیا مانگتے؟ اے اللہ مجھ کو بہرا بنا دے. کیوں بہرے کیوں ہو گئے؟ کہا آج تک حدیث میرے کان میں آیا کرتی تھی, اب نبی نہ رہے تو کانوں کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی حدیث آئے گی نہیں تو کانوں کی. میرے پیارے دوستوں, آپ کو ایک بات بتاؤں, وہ حضرت عبداللہ ابن زید, سننا, حضرت عبداللہ ابن زید جب نبی کے مبارک جنازے کے پاس آئے ہوں گے اور آنکھوں سے دیکھا نہیں جاتا ہوگا, کانوں سے سنا نہیں جاتا ہوگا, میرے دوستوں گھر والے ان کو پکڑ پکڑ کے ہلا رہے. بھائی گھر والے پکڑ پکڑ کے ہلا رہے کہ عبداللہ یہ کیا ہو گیا, تو اندھا بھی ہو گیا, تو بہرا بھی ہو گیا. کہا گھر والوں کو, کہا فکر مت کرو, یہ میرا نبی قیامت میں پوچھے گا عبداللہ کیا لے کر آئے. میں کہوں گا میرے نبی کچھ نہیں لے کر آیا, آپ کی محبت میں آنکھ اور کان کو قربان کر کے آ گیا. میرے دوستوں وہ حضرت انس, ارے بولو نا کون حضرت انس, اللہ اکبر. میرے دوستوں کہتے ہوئے بھی کچھ عجیب لگتا, 10 سال نبی کی خدمت کی. کتنے سال؟ حضرت انس فرماتے ہیں, میرے دوستوں ہماری دکان پر بھی نوکر کام کرتے ہوں گے, وہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اللہ کی قسم 10 سال میں نے نبی کی خدمت کی, میرے نبی نے مجھے کبھی اف نہیں کہا, میرے نبی نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں. حضرت انس فرماتے کتنی مرتبہ میرے نبی کہتے جاؤ انس کام کر کے آؤ, حضرت انس فرماتے میں جاتا اور راستے میں بچوں کے ساتھ کھیلتا, گھنٹے گزر جاتے, میرے نبی پیچھے سے آتے, میں گھبرا جاتا, میں نبی کو کہتا نبی میں ابھی جاتا ہوں, آپ کا کام کرتا. نبی مسکرا کر کہتے انس نہیں تو کھیل, کام تو میں خود کر لوں گا. میرے دوستو وہ نبی کی خدمت کتنے سال کی, ان کو خبر ملی کہ نبی کا وصال ہوا. اندازہ لگاؤ حضرت انس مسجد میں کیسے آئے ہوں گے. آئے ہمارے نبی کے قریب آئے, چہرے سے چادر کو ہٹایا, چہرہ سے چادر ہٹانے کے بعد کہا کون کہتا میرے نبی کا وصال ہو گیا. ارے میں نے 10 سال خدمت کی, میرے نبی جب سوتے تھے آپ کے چہرے پر جو نور تھا وہ نور اب بھی نظر آتا ہے, وہ نور اب بھی نظر آتا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکل گئے. میرے دوستو اندازہ لگاؤ, مسجد نبوی کے باہر نکلے اور گلی گلی جا کر کہنے لگے کوئی کہنا نہیں میرے نبی کا انتقال ہوا, کوئی کہنا نہیں میرے نبی کا انتقال ہوا. گلی گلی میں جا رہے, لیکن ہر گلی سے دودھ پیتے بچے کے رونے کی آواز آتی. حضرت انس نے کہا ارے ماؤں بچوں کو دودھ تو پلاؤ. سب ماؤں نے کہا جب سے نبی کے انتقال کی خبر آئی بچوں نے دودھ پینا ہی چھوڑ دیا ہے. میرے دوستو سننا, حضرت انس وہیں پر ہے, حضرت انس وہیں پر مدینے کی گلی میں. اب یقین ہو گیا کہ بچے رو رہے ہیں اور میرے نبی ہم کو چھوڑ کر چلے گئے. حضرت انس وہیں سے بیٹھے بیٹھے, کھڑے ہونے کی طاقت نہیں, بیٹھے بیٹھے مسجد نبوی میں آئے اور میرے دوستوں ہمارے نبی کی چادر مبارک کو ہٹایا اور حضرت انس نے اپنا گال نبی کے گال سے ملایا اور کہا میرے پیارے نبی 10 سال میں آپ کے پاس رہا, اگر آپ کو جانا تھا پہلے مجھے چلے جانے دیا ہوتا. میرے نبی آپ کو جانا تھا مجھے چلے جانے دیا ہوتا. آپ بتاؤ آپ نے اپنے بیٹے, آپ نے اپنے غلام انس کو کس کے حوالے کر دیا. میرے دوستو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, یہ آخری بات عمل کرو گے انشاءاللہ. میرے دوستو آپ بتاؤ وہ مسجد میں کیسا سناٹا چھایا ہوگا. حضرت عبداللہ اندھے اور بہرے ہو چکے ہیں, حضرت انس داڑے مارے رو رہے, اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ننگی تلوار لے کر کھڑے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننگی تلوار لے کر کھڑے. وہ حضرت عمر کے دل میں ایسے نبی کی محبت ہے, سب جانتے ہوئے بھی کہتے کوئی کہنا نہیں کہ میرے نبی کا
इंतकाल हुआ, मैं उसके 2 टुकड़े कर दूंगा, लेकिन मेरे नबी चले जाएगा हमारे दरमियान। उमर फरमाते ये हमको गवारा नहीं होगा। मेरे दोस्तों, पूरी मस्जिद में सन्नाटा छाया हुआ। उसी सन्नाटे के आलम में हजरत अबू बकर अंदर आ रहे। कौन आ रहे? और वो अबू बकर जिनके बारे में हमने शुरू में कहा था, अल्लाह ने कहा था अगर मैं और मोहम्मद जुदा नहीं हो सकते तो मोहम्मद और अबू बकर भी तो जुदा नहीं हो सकते। मेरे दोस्तों, वो हजरत अबू बकर आए। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, हजरत अबू बकर का आना और सबकी नजर पड़ी कि अबू बकर आए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में कितनी मोहब्बत होगी। अरे बोलो ना मेरे दोस्तों, मोहब्बत होगी कि नहीं? हजरत अबू बकर की मोहब्बत का अंदाजा इससे लगाओ कि एक मर्तबा हमारे नबी ने पूछा था मांग। एक मर्तबा हमारे नबी ने पूछा था मांग अबू बकर, आज जो मांगेगा मैं अल्लाह के पास तुझे दिलवाऊंगा, मांग। तू क्या मांगता? अबू बकर ने फरमाया मेरे प्यारे नबी, मैं कुछ नहीं मांगता, मैं सिर्फ एक चीज मांगता कि जितना हो सके मैं आपके चेहरे को देखता रहूं, आप मुझे देखते रहे, मैं आपके चेहरे को देखता रहा हूं। मेरे दोस्तों, वो हजरत अबू बकर आ रहे। आप अंदाजा लगाओ अबू बकर के दिल पर क्या गुजरती होगी। और मेरे दोस्तों, जो हदीस पाक में लिखा, मेरे जैसा नालायक क्या बोले, लिखा है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। भाई सुनना, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। हमारे नबी के चेहरे अनवर से जब चादर मुबारक को हटाया और हजरत अबू बकर ने जब हमारे नबी को देखा, आप खुद बताओ अबू बकर के दिल पर क्या गुजरी होगी। अरे कभी नबी की पेशानी को चूम लेते, कभी नबी के गालों को चूम लेते, कभी नबी की दाढ़ी मुबारक को चूम लेते, कभी नबी की आंखों को चूम लेते। और हजरत अबू बकर ने चूमते चूमते 4 बातें कही। कितनी बातें कही? साथ में कहो भाई, कितनी बातें कही? चूमते चूमते हजरत अबू बकर ने 4 बातें कही। मेरे दोस्तों, मैं कभी कभी कहता काश कि ये बातें हमको याद होती। हजरत अबू बकर ने मोहब्बत का दरिया उमंड डाला। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 4 बातें कही। सबसे पहले फरमाया तिबता हय्या व तिबता मय्यिता, तिबता हय्या व तिबता मय्यिता। हजरत अबू बकर ने सबसे पहले फरमाया ए मेरे प्यारे नबी। मेरे दोस्तों, कभी पेशानी को चूमा, कभी दाढ़ी मुबारक को चूमा, कहा मेरे प्यारे नबी आप जिंदा थे, आप हमारे दरमियान में थे, तब भी आपके चेहरे पर नूर ही नूर नजर आता था। आज आप हमारे दरमियान में नहीं रहे, बेशक आप जिंदा है, लेकिन आप हमारे दरमियान में नहीं रहे, फिर भी आपके चेहरे पर नूर ही नूर नजर आता है। और मेरे दोस्तों, ये तो पहला जुमला। दूसरा जुमला क्या फरमाया? लौला अन्ना मौतक काना इख्तियारम मिनका लजुदना लिमौतिका बिन्नुफूस। हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे प्यारे नबी, पेशानी को चूमकर फरमाया, गालों को चूमकर फरमाया मेरे नबी आप अपनी मर्जी से गए। ए मेरे नबी, आप अपनी मर्जी से गए। अगर आपकी मर्जी न होती हम जान दे देते, लेकिन आपको जाने न देते। मेरे दोस्तों, क्या मोहब्बत होगी। और तीसरा जुमला क्या फरमाया? लौला अन्नका नहैतना अनी बुका लअनफदना अलैका माशूर। हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे नबी आप चले गए, हमसे बर्दाश्त नहीं होता। और बोलो होगा, बर्दाश्त होगा? हजरत अबू बकर फरमाते मेरे प्यारे नबी बर्दाश्त नहीं होता, हम चिल्लाते, हम चीखते, अपने कपड़ों को फाड़ देते, अपने घरों को तबाह बर्बाद कर देते, लेकिन आपने रोका है, वरना अबू बकर अल्लाह की कसम खून के आंसू आपके कब्र पर उतार देता, आपके चेहरे पर उतार देता। मेरे दोस्तों, कितनी बातें हुई। आखिरी बात बता दूं मेरे दोस्तों, इस पर आमीन कह देना, कहोगे आमीन इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों, उंगली कटा के हमको भी शहीदों में नाम लिखवाना है। हजरत अबू बकर ने जो चौथी बात कही, पूरी मस्जिद नबवी में कोहराम मच गया, ऐसे रोने की आवाज ऊपर हुई। इसलिए हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया? चौथी बात क्या फरमाई? उज़कुरना या मुहम्मद इंद रब्बिक वलनकुम मिन बालिक, उज़कुरना या मुहम्मद इंद रब्बिक वलनकुम मिन बालिक। हजरत अबू बकर ने फरमाया ए मेरे प्यारे नबी, ए मेरे प्यारे नबी, दुनिया में आपने अपने दिल में उम्मत को बसाया, कयामत के दिन उम्मत को भूल मत जाना। कहो आमीन। मेरे दोस्तों, ये जुमला ऐसा था जो हजरत अबू बकर की जुबान मुबारक से निकला कि मेरे नबी कयामत में हमको भूल, जोर से कहो ना, कयामत में हमको भूल, हमको अपने दिल में जगह देना। मेरे दोस्तों मैं एक बात कहता हूं, हजरत अबू बकर को नबी भूलेंगे? अरे कहो भूलेंगे? सहाबा को भूलेंगे? और मेरे दोस्तों, मेरा और आपका क्या हाल होगा। और अभी आखिरी बात पर आ रहा हूं मेरे दोस्तों, हजरत अबू बकर ने कितने जुमले कहे, फिर वहां से खड़े हुए। अब खड़े हुए और रोना था। हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया, मैं बार बार कहता हूं और सबको सुनाता हूं, सुन लो। हजरत अबू बकर ने खड़े होकर पहला जुमला क्या फरमाया? ऐन बिलाल। भाई नबी पाक सासन के मुबारक जनाजे के पास से खड़े हुए और फरमाया ऐन बिलाल। बिलाल कहाँ है? अरे बिलाल कहाँ? बिलाल। मेरे दोस्तों, सारे साहबा बैठे लेकिन बिलाल नहीं। तो हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा अबू बकर यहाँ नहीं, वो मस्जिद के पीछे।
वो कहां पर बैठे? मस्जिद के। तो हजरत अबू बकर ने कहा यहां क्यों नहीं बैठे? नबी का मुबारक जनाजा रखा हुआ, सारे लोग यहां बैठे, बिलाल यहां क्यों नहीं बैठे? हजरत अनस ने कहा अल्लाह की कसम वो नहीं बैठ सकते, वो बैठेंगे तो अपनी जान दे देंगे। मेरे दोस्तों वो बिलाल थे। अरे वो कौन थे? मेरे दोस्त हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला, सुनना, हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु गए, पीछे गए और हजरत बिलाल के बारे में लिखा वो किस तरह बैठे थे। मेरे दोस्तों इस तरह अपने दोनों पांव को ऊपर रखे हुए, हाथ को इस तरह रखे हुए और गर्दन झुकाए हुए हजरत बिलाल ऐसे बिलबिला रहे थे जैसा कोई बच्चा बिलबिलाता। और मेरे दोस्तों बताओ बिलाल नबी से मोहब्बत करते थे कि नहीं करते थे? अरे बोलो ना, हजरत बिलाल नबी से मोहब्बत करते थे नहीं करते थे? इतनी मोहब्बत मेरे दोस्तों, हजरत बिलाल इतनी मोहब्बत करते थे कि एक मर्तबा हमारे नबी को बड़े प्यार से लिपट लिया, हमारे नबी को बड़े प्यार से लिपट लिया। तो हमारे नबी ने भी बिलाल को प्यार से लिपटा और कहा बिलाल तू मुझसे बहुत मोहब्बत करता। बिलाल ने कहा मेरे प्यारे नबी ये तो एक जान है, 100 जान हो सब आपके कदम पर कुर्बान कर दूंगा, सब आपके कदम पर। हमारे नबी ने क्या फरमाया? बिलाल, ए बिलाल मैं जन्नत में जाऊंगा, उस वक्त तक चैन नहीं आएगा जब तक तुझे साथ में लेकर नहीं जाऊंगा। मेरे दोस्तों वो बिलाल मस्जिद के पीछे, ओ मेरे दोस्तों मस्जिद के पीछे रो रहे। हजरत अबू बकर गए, यूं कंधे पर हाथ रखा, यूं कंधे पर हाथ रखा, ए बिलाल हाना वक्त जोहरी, जोहर का वक्त हो गया, ए बिलाल अज़्ज़िन, बिलाल अजान दे, जोहर का वक्त हो गया। बहुत देर के बाद हजरत बिलाल ने यूं गर्दन उठाई तो कौन? बस अबू बकर को देखकर अदब करते थे, एहतराम करते थे, खड़े हो गए। हजरत बिलाल खड़े हो गए और गले लगे। और अल्लाह की कसम मेरे दोस्तों वो रोना कैसा रोना होगा? कौन रो रहे? हजरत बिलाल और, हाँ मेरे प्यारे दोस्तों हदीस पाक में लिखा देखा, लेकिन बिलाल और अबू बकर जैसा रोना नहीं देखा। हजरत बिलाल ने रोते रोते जो जुमला कहा, भाई सब कह दो सुभान अल्लाह। अल्लाह बिलाल के नक्शे कदम हमारी मगफिरत फरमाए। हजरत बिलाल ने रोते रोते कहा कि अबू बकर मक्के में लोगों ने मुझको बहुत मारा। देखो क्या कह रहे हैं अबू बकर, मक्के में मुझे लोगों ने बहुत मारा, मुझे बहुत मारा, कोड़े कोड़ों से मारा और मेरे सीने पर चक्की का पाट रखा, मेरी चमड़ी को उधेड़ दिया, मेरी खाल को उधेड़ दिया और कहा अबू बकर लेकिन मुझे गम नहीं हुआ, अबू बकर मुझे गम नहीं हुआ। मैं मदीने में आया, मैंने 3-3 दिन पेट पर पत्थर बांधा, मैं कई दिन तक फकरो फाका किया लेकिन मुझे गम नहीं हुआ। लेकिन अबू बकर आज नबी चले गए। इंशाल्लाह सिर्फ एक वाकया मैं आपके कान तक पहुंचाना चाहता हूं। मेरे प्यारों हजरत उमर के पास रौब था, दबदबा था, कुव्वत थी, ताकत थी और आप बहुत बड़े समझे जाते थे नहीं समझे? हजरत उमर वो अकेले थे। मेरे माँ अपने बच्चों को किससे डराती थी? अरे बोलो ना किससे डराती थी? हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में लिखा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब रास्ते पर निकलते थे, ओहो अल्लाह अकबर कबीरा, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब रास्ते पर निकलते थे पर्दे का हुक्म नाज़िल नहीं हुआ था, लेकिन हजरत उमर अगर सड़क पर आ जाए तो औरतें भी दौड़ती थी, जवान भी दौड़ते थे। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब रास्ते पर आते थे इतना रौब, इतना दबदबा होता कि हमारे नबी फरमाते उमर तू जिस गली में कदम रखता है शैतान उस गली से भाग जाता है। ये हजरत उमर का पावर था। लेकिन सवाल ये पावर आया कहां से? हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास पावर आया कहां से? 3 बातें सुनो फिर फैसला करो पावर कहां से है। सुनोगे? 3 बातें सुनोगे इंशाअल्लाह। हजरत उमर के बारे में कितने वाक्य सुना रहा हूं? बोलो कितने वाक्य सुना रहा हूं? 3। देखो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत है। बोलो साथ में बोलो, हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत है। और हजरत उमर कौन से महीने में शहीद हुए? अरे बोलो ना कौन से महीने में शहीद हुए? मुहर्रम। और मुहर्रम की कौन सी तारीख? पहली तारीख। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुए। मैं हजरत उमर की 3 बातें आपको सुना रहा हूं। भाई वक्त है ना आप लोगों के पास? 3 बातें सुन लो। सबसे पहली बात, हजरत उमर के पास ये पावर, हजरत उमर के पास दबदबा, हजरत उमर के पास ये ताकत, हजरत उमर के पास ये रौब कहां से आया? ये ईमान इतना प्यारा कहां से आया? मेरे दोस्तों हजरत उमर की अदालत कायम है, हजरत उमर की अदालत कायम है। हजरत उमर खड़े हैं, फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला। हजरत उमर क्या फरमाते? एक सहाबी खड़े हैं, हजरत अबू मूसा अशअरी। हजरत उमर कहते हैं अरे मेरा गला सूख गया, जरा पानी तो लाओ, पानी तो लाओ। हजरत अबू मूसा अशअरी ने एक प्याले में, एक बर्तन में पानी लिया और लाकर हजरत उमर के सामने रखा। हजरत उमर खड़े हैं, फैसला हो रहा है, अदालत कायम है, फैसले पर फैसला। वो प्याला आया, हजरत उमर ने वो प्याला लिया और पानी पी लिया और आप खड़े थे। बोलो आप खड़े खड़े पानी पिया कि नहीं पिया? खड़े खड़े पानी पिया। खैर हजरत उमर फैसला कर रहे हैं, अदालत है, फिर फैसले पर फैसला, फैसले पर फैसला। सुनना, हजरत उमर है उमर जो 22 लाख मुरब्बा मील पर अकेले हुकूमत करते हैं, जिनसे पूरा मदीना कांपता है, जिनसे पूरा मदीना, आपको मालूम होगा ना मदीना तो ऐसा कांपता, मदीना क्या कांपता, पूरी दुनिया की जमीन उमर से कांपती थी ना। वो दरियाए नील जो मिस्र में है, इजिप्ट में दरियाए नील, उसका पानी सूख गया, पानी सूख गया, दरियाए नील पानी हो ही नहीं रहा तो पानी सूख गया, पूरे दरिया का पानी सूख गया।
حضرت عمرو ابن عاص نے خط لکھا، عمر امیر المومنین پانی سوکھ گیا، پانی سوکھ گیا۔ حضرت عمر نے چمڑے کے ٹکڑے پر ایک خط لکھا، چمڑے کے ٹکڑے پر ایک خط لکھا، کس کو خط لکھا؟ دریائے نیل کو، اور جا کر عمرو ابن عاص کے پاس بھیجا، کہا دریا میں رکھ دو پانی آ جائے گا، دریا میں رکھ دو پانی۔ کون؟ حضرت عمر۔ حضرت عمرو ابن عاص کہتے میں بڑا حیران ہو گیا کہ چمڑے کا ٹکڑا یہاں رکھیں گے تو کہیں پانی آ جائے گا، اور حضرت عمرو ابن عاص کہتے کہ پورا مصر جمع ہو گیا کہ مدینے کے بادشاہ نے خط بھیجا ہے، دریا کو بھیجا ہے۔ ارے مدینے کے بادشاہ نے انسان کو خط نہیں بھیجا، جنات کو نہیں بھیجا، کسی جانور کو نہیں بھیجا، مدینے کے بادشاہ عمر نے دریائے نیل کو خط بھیجا۔ حضرت عمرو ابن عاص کہتے میں نے وہ چمڑے کا ٹکڑا بند تھا، میں نے دریائے نیل میں رکھا۔ حضرت عمرو ابن عاص کہتے اللہ کی قسم تھوڑی دیر میں پورا دریا تھپیڑے مارنے لگا، اور آواز آئی یہ تھپیڑے قیامت تک ختم نہیں ہونے والے ہیں۔ خط کس کا تھا؟ وہ عمر کا پاور کیسا ہوگا، سوچو نا حضرت عمر کا پاور کیسا ہوگا۔ لیکن آج پانی پیا، کیسے پانی پیا؟ بولو نا کیسے پانی پیا؟ اب حضرت عمر تو عدالت میں لگ گئے، فیصلے پر فیصلہ۔ تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمر پھر کہتے ابو موسیٰ تم پانی نہیں پلاتے ہو، ارے پانی تو کم از کم مجھے پلاؤ، میرا گلا سوکھ گیا۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے کہا ابھی تو پلایا میں نے آپ کو پانی، اور دیکھو یہ برتن رکھا ہوا ہے۔ حضرت عمر نے برتن کو دیکھا تو پورا بدن کانپنے لگا، کہا شریف تو قائمہ، میں نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا۔ ہو میرے پیارو دیکھو یہ پاور کہاں سے آتا، کہتے میں نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا، مجھے معلوم بھی نہیں، میں نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا۔ حضرت عمر نے کہا جاؤ اب تمہارا فیصلہ نہیں کروں گا، اس لیے کہ اب تو قیامت میں اللہ میرا فیصلہ کرے گا، اب میں تمہارا کس منہ سے فیصلہ کروں گا؟ جو عمر کھڑے ہو کر پانی پیتا ہو کیا وہ کسی کا فیصلہ کر سکتا؟ جو عمر نے اتنا بڑا گناہ کر لیا کیا وہ تمہارا فیصلہ کر سکتا؟ جاؤ اٹھو، اب تو قیامت میں اللہ مجھے پوچھے گا کہ عمر تو نے کھڑے ہو کر پانی کیوں پیا تھا؟ حضرت عمر وہاں سے اترے، وضو کیا، وضو کرنے کے بعد مسجد نبوی میں 2 رکعت صلاۃ التوبہ پڑھی، اور اس کے بعد سجدے میں رو رہے، اور روتے روتے کہتے اللہ، سننا عمر کہتے اللہ جب سے میں نے ایمان قبول کیا میرے نبی کے طریقے کے خلاف میں نے کوئی کام نہیں کیا، اللہ آج مجھے کیا ہو گیا؟ اللہ ما فعلت اليوم، آج مجھے کیا ہو گیا؟ میں نے کھڑے کھڑے پانی پی لیا، اے اللہ نبی کے طریقے کے خلاف میں نے کبھی نہیں کیا، آج میرے پیٹ میں وہ پانی چلا گیا۔ اللہ کی آواز ہے عمر سر اٹھاؤ اور اپنی زبان پر انگلی رکھو۔ دیکھو کوئی انگلی کتنی بھی منہ میں رکھے، جو چیز پیٹ میں گئی ہے وہ تھوڑی تو نکل سکتی لیکن پوری باہر، لیکن اللہ نے کیا فرمایا عمر تکلیف اٹھانے کی ضرورت نہیں، سر اٹھاؤ، اپنی انگلی اپنی زبان پر رکھو، میری عزت کی قسم سارا پانی میں واپس باہر نکال دوں گا۔ میرے دوستو جب سارا پانی باہر آیا حضرت عمر نے کہا اے اللہ میں تیرا شکر ادا کرتا کہ کبھی میرے نبی کے خلاف کوئی لقمہ میرے پیٹ میں نہیں گیا، آج تو نے ایک گھٹ پانی کو بھی اندر جانے نہیں دیا۔ تو میرے دوستو یہ کون تھے حضرت؟ اب آپ کو اندازہ ہوا نا یہ رعب دبدبا تقویٰ کہاں سے آ رہا ہے؟ نبی کی سنتوں سے۔ ارے بولو نبی کی۔ یہی حضرت عمر جب مدینے میں نکلتے سب لوگ بھاگتے، بھائی بھاگتے کہ نہیں بھاگتے، لیکن رات کو عمر نکلے۔ بولو کب نکلے عمر؟ ساتھ میں بولو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب نکل رہے؟ رات میں نکل رہے، اور وہ مدینے کا ایک جھپڑا ہے اس میں کوئی قرآن پڑھ رہا ہے، اندر کوئی قرآن پڑھ رہا، اور کیا قرآن پڑھ رہا ہے؟ وَالطُّورِ وَكِتَابٍ مَّسْطُورٍ فِي رَقٍّ مَّنشُورٍ وَالْبَيْتِ الْمَعْمُورِ وَالسَّقْفِ الْمَرْفُوعِ وَالْبَحْرِ الْمَسْجُورِ إِنَّ عَذَابَ رَبِّكَ لَوَاقِعٌ مَا لَهُ مِن دَافِعٍ۔ اندر قرآن پڑھ رہا جس کا ترجمہ کیا؟ اللہ کا عذاب آئے گا، کوئی بچانے والا کوئی بچانے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے وہ جھوپڑے کے پاس کھڑے ہو گئے، قرآن سنتے گئے، روتے گئے یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ ارے بولو یہاں تک کہ صبح ہوئی، مدینے میں فجر کی اذان ہو رہی، اللہ اکبر اللہ اکبر، مدینے میں فجر کی اذان ہو رہی اور لوگ سب فجر کی نماز پڑھنے جا رہے، لیکن حضرت عمر دیوار کا ٹیک لگا کر رو رہے۔ حالانکہ امامت کون کرائیں گے؟ حضرت عمر کا زمانہ ہے تو امامت کون کرائیں گے؟ لیکن حضرت عمر روئے رہے، کسی نے ہمت نہیں کہ عمر کو پوچھے کہ تم روتے کیوں ہو، سب کے سب مسجد میں جمع ہو گئے، حضرت عمر دیوار کا ٹیک لگا کر رو رہے۔ آخر میں ان کے بیٹے آئے اور بیٹے نے آ کر کہا ابا جان نماز پڑھانا ہے، کتنا رو گے؟ آپ کا چہرہ آنسوؤں سے بھر گیا، آپ کی داڑھی آنسوؤں سے بھر گئی، آپ کا کپڑا آنسو سے بھر گیا، کتنا رو گے؟ حضرت عمر نے فرمایا بیٹے مجھے میرے حال پر چھوڑ دے، جب اللہ عمر کی پکڑ کرے گا تو بچانے والا کون ہوگا؟ جب اللہ مجھ پر عذاب اتارے گا تو مجھے بچانے والا کون ہوگا؟ میرے پیارو یہ کون ہے؟ یہ جو پاور آیا ہے نبی کے طریقے پر اور آخرت کے خوف پر، آیا کہ نہیں آیا؟
اور میرے پیارو بہت دیر ہو جائے گی، ایک واقعہ اور سنا دو پھر ہم حضرت حسین کے بارے میں آتے، پھر وہ بات واپس محبت کرتے ہیں یا میں تو ویسے تھک گیا ہوں، لیکن ایک واقعہ تو سنا دو، بہت عجیب واقعہ، یہ سننے جیسا واقعہ، یہ 2 دن پہلے میں نے پڑھا، اللہ کی قسم اتنا دل خوش ہو گیا کہ عمر کیسے بنے، بھائی سب بنیں گے انشاءاللہ، بھائی عمر کے طریقے پر عمل کریں گے انشاءاللہ۔ دیکھو میں آپ کو بتاؤں، حضرت علی، بھائی سب سننا، حضرت عمر کا زمانہ ہے، زمانہ کن کا ہے؟ حضرت عمر کا۔ حضرت علی سوئے ہیں، بھائی سننا، حضرت علی رات کو سوئے، حضرت علی فرماتے میں نے عجیب و غریب خواب دیکھا۔ کیا خواب دیکھا؟ میں نے خواب میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا۔ حضرت علی فرماتے وہ کتنا اچھا خواب ہوگا، خواب میں کس کو دیکھ رہے؟ اور حضرت علی فرماتے، سنا، حضرت علی فرماتے میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، آپ نے 2 چادر پہنی ہے اور آپ فجر کی نماز پڑھا رہے اور میں پیچھے نماز پڑھ رہا ہوں۔ حضرت علی فرماتے ہم لوگ پیچھے نماز پڑھ رہے اور خواب میں دیکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول فجر کی نماز پڑھا رہے، آپ نے پہلی رکعت پڑھائی، آپ نے دوسری رکعت پڑھائی، آپ نے سلام پھیرا۔ حضرت علی فرماتے میں نے بھی خواب میں سلام پھیرا، اور حضرت علی فرماتے میں نے خواب میں دیکھا کہ ہمارے نبی نے سلام پھیرا اور کہا بھائی وہ کھجور کی ٹوکری لاؤ، وہ کھجور کی ٹوکری لاؤ، کہتے وہ کھجور کی ٹوکری لائی گئی، ہمارے نبی نے کہا بھائی کھجور تقسیم کرو، صحابہ میں تقسیم کرو۔ حضرت علی فرماتے اللہ کی قسم میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے نبی نے ایک کھجور اٹھائی اور کیا کہا، علی آؤ ادھر آؤ، یہ کھجور میں تم کو اپنے ہاتھوں سے دے رہا ہوں۔ حضرت علی فرماتے میں نے خواب میں وہ کھجور کو لیا اور میں نے کھایا، ارے خواب میں اتنی اچھی لگی کھجور کہ میرے دل میں تمنا ہوئی کاش میرے نبی دوسری بھی کھجور دے دیتے، کاش میرے نبی دوسری بھی کھجور، لیکن حضرت علی فرماتے آنکھ کھل گئی اور خواب پورا۔ حضرت علی فرماتے خیر صبح ہو گئی، حضرت علی فرماتے صبح کو میں نماز پڑھنے گیا، فرماتے اللہ کی قسم جو کپڑوں میں میں نے رات کو نبی کو دیکھا تھا اسی کپڑے میں میں نے عمر کو آتے ہوئے دیکھا۔ حضرت علی فرماتے حضرت عمر نے فجر کی نماز پڑھائی، پہلی رکعت اور دوسری رکعت میں وہی سورت پڑھی جو خواب میں میرے نبی نے میرے سامنے پڑھی تھی۔ اور حضرت علی کہتے جیسے فجر کی نماز ہو گئی حضرت عمر نے کہا کھجور کا ٹوکرا لاؤ، وہ بیت المال میں کھجور کا ٹوکرا لاؤ۔ حضرت علی کہتے رات کو میرے نبی نے بھی تو کھجور کا ٹکڑا منگایا تھا، اور پھر حضرت عمر نے کہا بھائی سب میں بانٹو۔ حضرت علی کہتے میں کونے میں بیٹھا تھا، میری طرف حضرت عمر نے دیکھا اور کہا علی ادھر آؤ، میں اپنے ہاتھ سے تمہیں کھجور دینے والا ہوں۔ حضرت علی فرماتے میں نے جب کھجور کو کھایا تو اتنی میٹھی میرے دل میں تمنا ہوئی کاش کہ عمر مجھ کو دوسری۔ اور حضرت علی کہتے وہ تو رات کو تو آنکھ کھل گئی نا تو خواب ختم ہو گیا، یہاں سے عمر تھوڑی جانے والے ہیں، اس لیے حضرت علی کہتے میں آگے بڑھا، میں نے کہا امیر المومنین عمر ایک کھجور دی بہت اچھی لگی، دوسری بھی دے دو۔ حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو تھے، کہا جب انہوں نے نہیں دی تو میں کہاں سے دوں گا؟ نعرہ تکبیر! کتنے پیار سے فرمایا جب انہوں نے نہیں دی تو میں کہاں سے؟ حضرت علی رو پڑے، کہا عمر تم کو میرے خواب کا پتہ چل گیا؟ کہا ہاں، اگر وہ تیرے خواب میں آوے تو کیا میرے خواب میں نہیں آ سکتے؟ میرے پیارو یہ عمر تھے، عمر بھائی یہ عمر تھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ آپ خود اندازہ لگاؤ میرے دوستو، عمر کو جو کچھ ملا وہ نبی کے دامن میں ملا ہے، بولو نبی کے، اس لیے ہم لوگ بھی نبی کے دامن سے وابستہ ہوں گے انشاءاللہ۔ اس سے پہلے ایک بات بتا دوں میرے پیارے دوستو، حضرت علی کا علم بہت اونچا، کہو حضرت علی کا علم، ان کی نظر قرآن پر بہت پیاری، ان کا پڑھنا قرآن کا بہت پیارا۔ میرے پیارے دوستو ایک مرتبہ حضرت عمر کا دربار لگا ہوا ہے۔ کس کا دربار؟ سب سنو گے نا، انگلی پر پھر گننا پڑے گا، گنو گے نہیں انشاءاللہ، لیکن پہلے میں آپ کو بتا دوں حضرت عمر کا دربار لگا ہوا اور اتنا مجمع حضرت عمر فاروق کا دربار۔ اور ایک بات یہ بھی سمجھنا حضرت عمر کا رعب اور دبدبہ بہت تھا کہ نہیں تھا؟ ہاں میں کبھی کبھی کہتا ہوں مولی حبیب معاف کرنا، عمر مدینے کے بھائی تھے، عمر مدینے کے بھائی تھے، آج بھی بھائی ہے نکا میں۔ آج جو بھائی ہے نا، ایک آدمی نے کسی کو پوچھا بھائی کیسا بنتے ہیں؟ کہا ایک کو گرا دے دوسرے دن بھائی بن جائے گا، اس کی ٹوپی اس کو پہنا دے بھائی بن جائے گا، کسی کو فون پہ دھمکی دے دے بھائی بن جائے گا۔ یہ کب تک چلے گا؟ جب تک تیرے پاس پاور ہوگا پیسوں کا۔ جس دن پیسے کا پاور چلا گیا کوئی تیرے چہرے پر تھوکنے کے لیے بھی تیار نہیں ہوگا۔ صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں میرے دوستوں؟ مدینے کے بھائی عمر، لیکن وہاں پیسوں کا پاور نہیں تھا، نبی کی محبت کا پاور تھا۔ اور کیسا پاور تھا آپ کو بتاؤں، حضرت عمر کا بہت رعب دبدبا تھا،
بہت رعب دبدبا. ایک مرتبہ حضرت عمر 22 لاکھ مربع میل پر اکیلے حکومت کرتے تھے. 22 لاکھ مربع میل پر عمر اکیلے حکومت کرتے تھے. اور جب آپ نکلتے تھے بھائی 22 لاکھ میل پر حکومت کرنے والا بادشاہ جب نکلتے تھے تو آپ کی دونوں چادروں پر 17-18 جگہ تو پیوند لگا ہوا ہوتا تھا. کیسے بادشاہ ہوں گے میرے دوستو حضرت عمر. لیکن رعب اور دبدبا. ایک مرتبہ نکلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بادشاہ ہے. ارے بادشاہ اور وہ بھی اتنا بڑا بادشاہ جو 22 لاکھ مربع میل پر حکومت کرے. آج کا بھائی 22 آدمی کو رکھے تو سمجھا میں اونچا ہو گیا. اگر 22 آدمی میرے انڈر میں کام کرتے, ارے 22 آدمی کام کرتے کیا فائدہ, وہاں 22 لاکھ مربع میل پر عمر حکومت کرتے تھے. اور میرے دوستو ایک مرتبہ نکلے تو سامنے سے کوئی ایک آدمی جو شراب پیتا ہوگا وہ شراب کی بوتل لے کے آ رہا ہے. اب اس کو نہیں معلوم کہ یہی گلی میں عمر بادشاہ بھی آئیں گے. اب وہ بیچارہ شراب کی بوتل لے کے مست اپنے گھر کی طرف جا رہا, اور یہاں کون آ گئے, اس نے دیکھا کام مرا عمر, اور ہاتھ میں کیا ہوگا وہ کانپنے لگا. وہیں سے کانپتا چھپا بھی نہیں سکتا, اس لیے معلوم ہے عمر کی نظر بہت عجیب و غریب نظر ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی شان کے ساتھ چلے جا رہے اور وہ بیچارہ کانپتا بوتل ہاتھ میں لیے قریب آیا. حضرت عمر نے کہا السلام علیکم. تو اس نے کہا وعلیکم السلام. حضرت عمر نے کہا بیمار ہو, انت مریض, تم بیمار ہو. کہا نہیں عمر میں بیمار نہیں, وعلیکم السلام کر کے وہ آدمی چلا گیا اور سوچنے لگا اللہ نے بچایا. عمر نے شراب کو دیکھا ہی نہیں, وہ آگے گیا, آگے جا کے اپنی بوتل کو دیکھا تو اس میں دودھ بھرا ہوا تھا. وہ حیران ہو گیا کہ میرے بوتل میں تو شراب تھی, یہ دودھ کیسا ہو گیا. میرے دوستوں غیب سے اللہ کی آواز آئی, اگر تو زمین پر عمر کے غصے سے ڈرتا ہے آسمان پر ہم بھی اس کے غصے کا خیال کرتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. اب میرے دوستو بتاؤ بھائی ہونے کا حق انہی کو ہے کہ نہیں. یہ زمین پر اگر تم عمر کے غصے سے ڈرتے ہو, اللہ کہتا ہے میں بھی آسمان پر عمر کی غیرت کا خیال کرتا. تو رو پڑا, میں نے تیری شراب کو دودھ میں بدل دیا, میں نے بھی عمر کے غصے کا خیال کر لیا. میرے دوستو ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا, وہ گلی میں انٹر ہوئے. جیسے گلی میں انٹر ہوئے سامنے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی آئے, یہاں سے عمر وہاں سے نبی, دونوں میں ایک ہنسی, اور ہمارے نبی مسکرانے لگے. تو حضرت عمر نے کہا اللہ کے رسول کیا ہو گیا, مجھے دیکھ کر آپ مسکراتے کیوں ہو, کوئی تکلیف ہے؟ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس لیے مسکراتا ہوں عمر کہ تو گلی میں قدم رکھا اور ابلیس اس گلی سے بھاگ گیا. تو جس گلی میں قدم رکھتا ہے شیطان اس گلی میں قدم بھی نہیں رکھتا. میرے دوستو اس کو کہتے ہیں بھائی. باقی فون پہ دھمکی دینا یہ بھائی, کسی کو مارنا دھاڑنا یہ بھائی. ارے بھائی بات سمجھ میں, یہ تو دکان ہے, پیسوں کی دکان ہے, جو حرام سے بھرتا ہے اور حرام ہی تک لے جائے گا, کبھی حلال تک لانے والا ہے. 2-4 آدمی سلام کریں گے جب تک تیرے پاس پیسہ ہے, اس کے بعد میں کوئی تجھے دیکھنے کو بھی تیار. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک عجیب واقعہ بتاؤں آپ کو. کتاب مسند ابن ابی یعلا, حدیث کی بہت پیاری کتاب ہے میرے دوستوں, مسند ابن ابی یعلا. اس میں اتنا عجیب و غریب واقعہ لکھا کہ مدینہ پاک میں ایک کالی عورت کھیل بتا رہی ہے. مدینہ پاک میں کالی عورت کیا کر رہی, جیسا مداری کھیل بتاتے نا, ایک کالی کلوٹی عورت ہے مدینہ پاک میں, وہ کیا کر رہی. اور یہ اس زمانے کی بات ہے, پردے کا حکم آیا نہیں تھا. ساتھ میں کہو پردے کا حکم, سمجھو پردے کا حکم آیا. اب وہ مدینے پاک کی کالی کلوٹی کوئی عورت ہے, حبشی عورت ہے, وہ کھیل بتا رہی ہے, اور وہ مدینے کے مرد بھی جمع ہے, عورتیں بھی جمع ہے, بچے بھی جمع ہے. یہاں سے ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے, ساتھ میں حضرت عائشہ بھی ہے. حضرت عائشہ نے کہا اللہ کے رسول یہ عورت کھیل بتا رہی, سب لوگ دیکھ رہے, مجھ کو بھی دیکھنا ہے. حضرت عائشہ نے فرمایا مجھ کو بھی. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی کھڑے ہو گئے, اور حضرت عائشہ سننا, حضرت عائشہ نے اپنا یہ تھوڑی کا حصہ ہمارے نبی کے کندھے مبارک پر رکھا, یعنی یہاں پر رکھا. عائشہ پیچھے کھڑے ہو کر دیکھنے لگی, ہمارے نبی بھی کھیل دیکھنے لگے, اور سارے مرد عورتیں بچے دیکھ رہے, اور وہ کالی عورت کھیل بتا رہی. اچانک آواز آئی بھاگو, اچانک آواز آئی بھاگو. بس یہ آواز کیا آئی, بھاگو کہ سب نے بھاگنا شروع کیا. عورتیں بھاگی, بچے بھاگے, مرد بھاگے. وہ عورت جو کھیل بتا رہی تھی اس نے کھیل بتانے کا سارا سامان زمین پر پھینکا, اور وہ بھی بھاگی, سب بھاگنے لگے. تو حضرت عائشہ کہتی ہے اللہ کے رسول سب بھاگ رہے, آگ تو نہیں لگی, آگ تو نہیں لگی, کچھ ہوا تو نہیں, سب بھاگ کیوں رہے. ہمارے نبی مسکرائے, کہا دیکھ عمر آ رہے ہیں. کون آ رہے بھائی, ساتھ میں کہو کون آ رہے ہیں. عمر آ رہے, عمر. تو حضرت عائشہ نے یوں دیکھا, کہا اللہ کے رسول قسم سے عمر آ رہے, چلو ہم بھی بھاگے, چلو ہم بھی بھاگے. میں کہتا ہمارے نبی نے کہا ڈبہ ہے, انجن تو یہاں کھڑا ہوا ہے. بھئی صحیح ہے نا, سارا پاور یہی سے تو سپلائی ہوا ہے, ہم کو بھاگنے کی کیا ضرورت ہے.
اب حضرت عمر آئے نا, اب حضرت عمر کانپ رہے. بھائی نبی کے سامنے کون نہ کانپے؟ حضرت عمر آئے کانپنے لگے. کہا اللہ کے رسول میں نے کسی کو نہیں بھگایا, اللہ کے رسول میں نے کسی کو نہیں بھگایا, سب ایسے ہی بھاگے, میرا نام لے کر بھاگے, مجھ کو بدنام کر دے, میں نے کسی کو نہیں بھگایا. میرے دوستو ہمارے نبی نے عمر کے سر پر ہاتھ پھیرا, کہا عمر اللہ نے تجھ کو وہ رعب اور دبدبا دیا جو اللہ کسی نبی کو عطا کرتا ہے. اور ہمارے نبی نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر, ہمارے آقا نے فرمایا میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں, اگر اللہ کسی کو نبی بناتا تو اللہ عمر تجھ کو نبی بنا دیتا. اب بتاؤ عمر کا رعب دبدبا کیسا ہوگا. میں یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر آنا ہے. ویسے ایک بات آپ کو بتاؤ میرے دوستو, محرم کے مہینے میں عمر کا بھی ذکر کرنا چاہیے, اس لیے کہ پہلی محرم کو حضرت عمر شہید ہوئے ہیں. بھائی پہلی محرم کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے. اب میرے دوستو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, بھائی سب انگلی پر گننا بہت عجیب و غریب بات ہے. میں بتا رہا تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے اور آپ کا رعب اور ایک سننا, سب لوگ بیٹھے, سب کی گردن جھکی ہوئی. ارے عمر کے سامنے کوئی بولے گا؟ آج کے چھوٹے موٹے بھائی کے سامنے کوئی نہیں بولتا. ارے بولتا, وہ اگر گلی سے گزرے کسی کو مارے, کہا جانے دے, ایک مارا اس کو بول دوسرا بھی تماچا مار لے, اس کے گلے کون لگے گا؟ بھائی کرتے کہ نہیں کرتے؟ یہاں حضرت عمر جن کا ایمانی پاور, ایمانی اور روحانی پاور, حضرت عمر بیٹھے, بڑا مجمع بیٹھا ہوا ہے, حضرت علی بھی قریب میں بیٹھے ہوئے. ایک بوڑھے میاں کھڑے ہو گئے. بھائی سننا, ایک بوڑھے میاں کھڑے, اور انہوں نے حضرت عمر کا کیسا امتحان لیا. میرے دوستو بوڑھے میاں وہ بھی بڑے ہوں گے, صحابی ہوں گے, کہو رضی اللہ تعالیٰ, ان کا نام نہیں ملتا. وہ کھڑے ہو گئے, پورا سناٹا چھایا ہوا. کہا امیر المومنین عمر. حضرت عمر یوں دیکھے, کہا کیا ہوا؟ کہا میرے اندر 8 باتیں ہیں, انگلی پر گننا. وہ بوڑھے میاں کیا کہتے ہیں, میرے اندر کتنی باتیں؟ 8 باتیں. میں 8 باتیں بتاتا ہوں, اس کے بعد عمر تو بتانا میں کیسا, عمر تو بتانا میں. اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سوچنے لگے, بوڑھا میاں ہے, کہے گا میں نماز بھی پڑھتا ہوں, میں روزہ بھی رکھتا ہوں, میں زکات بھی دیتا ہوں, میں حج بھی کرتا ہوں, میں غریبوں کی مدد بھی کرتا ہوں. حضرت عمر نے کہا 8 باتیں بتا دے, سب کو فائدہ ہوگا اور میں بتاؤں گا کہ تیرا ایمان کتنا مضبوط ہے. تو اس نے سب سے پہلی بات کہی, عمر امیر المومنین سنو, میرے اندر 8 باتیں. کہو کتنی باتیں؟ 8. کہا سب سے پہلی بات یہ کہ مجھے جنت میں جانے کی کوئی تمنا نہیں ہے, مجھے جنت میں جانے کی کوئی اچھا. حضرت عمر کے چہرے کا رنگ بدلے, تو عجیب بولتا جنت میں نہیں جانا. حضرت عمر دیکھنے لگے, کہا یہ تو پہلی بات ہے, تو دوسری تو سن, مجھے جہنم سے ڈر بھی نہیں لگتا. وہ اللہ نے جہنم بنائی ہوگی لیکن میں ڈرتا ورتا. حضرت عمر تھوڑے اوپر ہوئے, کہا بیٹھ بیٹھ عمر, 8 باتیں پوری ہوگی, اس سے پہلے تیرا غصہ نہیں آئے گا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ گئے. کہا کہ 2 باتیں تو تو نے عجیب کہی, نہ جنت کی تمنا نہ جہنم سے ڈرتا. کہا تیسری بات سن, کوئی مردہ جانور آتا نا میں کھا لیتا ہوں, مردے کو کیا کرتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہا اللہ اکبر, مردہ کھاتا. کہا عمر غصے نہیں, 8 باتیں پوری ہوگی, ٹیمپر گرم مت کرو, ابھی تو 3 بات ہوئی. تو کہا چوتھی بات تو سن, میں بغیر دیکھے گواہی بھی دے دیتا ہوں, کچھ دیکھتا ویکتا نہیں, سوچتا ووچتا نہیں, گواہی دے دیتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا غلط ہے. بوڑھے نے کہا صحیح ہے, بیٹھ میری بات سن, اس لیے کہ ہماری بات ہوئی ہے, میں کتنی باتیں بتاؤں گا, 8, اور ابھی کتنی ہوئی, 4 ہوئی. ابھی تو میں نے کہا جنت کی تمنا نہیں, جہنم سے ڈرتا نہیں, میں مردے کو کھاتا ہوں اور بغیر دیکھے گواہی دیتا. تو حضرت عمر نے کہا اور کون سی بات باقی ہے. کہا 5ویں بات سن, کوئی فتنہ ہوتا تو میرے کو بہت اچھا لگتا, بہت پیارا تھا, فتنہ ہوتا تو بہت پیارا تھا. یہ کون سی بات ہو گئی, 5ویں. حضرت عمر نے غصہ پیا, کہا جلدی جلدی بول, 6ٹھی بات بول. کہا حق بات آتی ہے تو میں نفرت کرتا ہوں, حق بات آتی تو میں نفرت کرتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ پھر بدلا تو کہا 7ویں بات سن, اللہ کی رحمت آتی ہے تو بھاگ جاتا ہوں, اللہ کی رحمت آتی تو. اور 8ویں بات کا عمر ذرا دل کھول کے سن لے, یہود اور نصارہ جو بولتے ہیں میں تصدیق کرتا ہوں, میں کہتا ہوں صحیح بولتے, یہود بھی صحیح بولتا ہے اور نصارہ بھی صحیح بولتے ہیں. اب کہا کہ میری 8 باتیں پوری ہو گئی, بتا کیا کرے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کریں گے, آپ بتاؤ نا کیا کریں گے, کیا کریں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے, کہا اتنی غلط 8 باتیں, میں تو چاہتا ہوں کہ فتوا دوں کہ تو ایمان سے نکل گیا اور کوڑے مار مار کے تیری بوٹی بوٹی کر دوں. یہ کہہ کر حضرت عمر اٹھے اور کوڑا اٹھایا. حضرت علی کھڑے ہو گئے, کہا مالن یا عمر, عمر رک جا, اس نے وہ 8 باتیں کہی ہے کہ تیرے اور میرے سے بھی ایمان میں آگے نکل چکا ہے. اس نے وہ 8 باتیں کہی کہ تیرے اور میرے سے بھی ایمان میں آگے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران ہو گئے کہ یہ میرے اور تیرے سے آگے نکل گیا اور 8 باتیں. حضرت علی نے کہا سنو, میں ان کی 8 باتوں کا جواب دیتا, یہ قرآن کی روشنی میں. بھائی کس کی روشنی میں, اب سننا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, یہ بوڑھے میاں نے سب سے پہلے کہا مجھے جنت کی کوئی تمنا نہیں. حضرت علی فرماتے صحیح کہا,
صحیح کہا, اس کو جنت کی تمنا نہیں, اس کو جنت کے پیدا کرنے والے خدا کی تمنا ہے. بھائی جنت کی تمنا نہیں, جنت کے پیدا کرنے والے اللہ. اور کہو ہم کو بھی تو وہی تمنا ہے. بھائی اللہ کو دیکھنے کی کس کو تمنا ہے, کہو نا میرے دوستو. حضرت رابعہ بصریہ کہتی جنت ملے نہ ملے, ایک بار خدا کا دیدار ملے تو سب کچھ مل گیا. اور اللہ کہتا ہے تم لوگ مجھے دیکھو گے, کہو انشاءاللہ. اللہ کہتا ہے قیامت میں تم میرا دیدار کرو گے. اللہ وہ جلوہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہ نے فرمایا وجوہ یومئذ ناظرہ. السلام علیکم. آپ حجرات کو